अस्सलाम वालेकुम। इसराइल का हमला मोहलिक होगा और हैरान कुन होगा, ये बयान है इसराइली वज़ीर दिफा का। और जब उनका डायलॉग अभी हुआ है अमेरिकन प्रेसिडेंट के साथ, उसके बाद उन्होंने ये बहुत ही संगीन बयान दिया है। इससे कबल ईरान के वज़ीर ख़ारजा ने अरब ममालिक के अहम तरीन लोगों से सऊदी अरब के दौरे के दरमियान मुलाकात की है। उसके बाद उनकी स्टेटमेंट आई है कि गैर जानिबदार रहकर आप जंग से बच जाएंगे, ये आपका ख्वाब हो सकता है। ख़वातीन हज़रात, ये कहा जाता है कि जंग जब शुरू हो जाती है, यानी शायद इसको शुरू करना तो आपके कंट्रोल में होता है, लेकिन इसको ख़त्म करना किसी एक फरीक के हाथ में नहीं होता। और जंग किस तरफ जाएगी, क्या डायरेक्शन लेगी, किस किस को अपनी लपेट में लेगी, इसके मतलब भी कुछ नहीं कहा जा सकता। जब 7 अक्टूबर 2023 को हमास ने ये छोटा सा हमला किया था इसराइल के अंदर, तो शायद किसी का यह ख्याल नहीं था कि ये जंग बन जाएगी, ये कॉन्फ्लिक्ट से आगे निकलते हुए गज़ा को और वेस्ट बैंक को, फिर लबनान को और शाम को अपनी लपेट में ले लेगी। और अब तो लगता है कि इसराइल और ईरान के दरमियान भी एक खौफनाक तसादुम होने जा रहा है। खौफनाक तसादुम इसलिए कि इस वक्त खित्ते में वाहिद मुल्क अगर जो कोई इसराइल की जारहियत को रोक सकता है तो वो ईरान है। ईरान ने 2 दफ़ा इतने 100 किलोमीटर दूर से जो हमले किए हैं इसराइल के ऊपर, उससे ये समझ आती है कि इसराइल की टेक्नोलॉजी का जवाब ईरानियंस के पास है, इंटेलिजेंस के हवाले से भी। और फिर ये जंग कैसे ख़तरनाक होने जा रही है, इसके ऊपर जो संगीनी है उसका ज़रा अंदाज़ा आप इस बात से लगाइए कि इसराइल चाहता क्या है। इस वक्त इसराइल की क़यादत ये चाहती है कि अमेरिका भी इस जंग में शामिल हो जाए, और इस जंग में शमूलियत के साथ ही वो हमेशा के लिए जितने इसराइल के दुश्मन हैं खित्ते के अंदर मौजूद, जो पोटेंशियल थ्रेट है, उनको तबाह कर दे। और सबसे बड़ी जो थ्रेट है नाज़रीन कराम, वो है ईरान की फ़ौजी और सियासी ताकत। सियासी ताकत ईरान की हिजबुल्लाह की शक्ल में है, हमास की शक्ल में है, इस्लामी जहाद की शक्ल में है। उसको तो निशाना बना रही है इसराइल की इंटेलिजेंस और उनकी फ़ौज। जो दूसरी बड़ी ताकत है वो ईरान का मिज़ाइल टेक्नोलॉजी है, उसकी जंगी ताकत है, उसके नंबर ऑफ़ पीपल हैं। और फिर इसके साथ साथ अब ये कहा जा रहा है कि किसी भी सूरत ईरान को न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी हासिल नहीं करने देनी। ईरान का एक बड़ा ही एडवांस लेवल का न्यूक्लियर प्रोग्राम मौजूद है। इससे कबल जिन 2 ममालिक ने खित्ते में या 3 ममालिक ने न्यूक्लियर की कोशिश की है अरब ममालिक में से, वो कहा जाता है कि एक कोशिश जो है किसी हद तक की थी सीरिया ने, और फिर लीबिया ने की थी, हमने उसका खमियाजा भुगता। और उससे पहले इराक ने अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम डिज़ाइन किया था, तो इसराइल ने हमला करके उनका न्यूक्लियर का जो प्रोजेक्ट था उसको तबाह कर दिया था। अब सरे फहरिस्त ये है, इसराइल के बहुत से लोग, उनके साबिक वज़राए आज़म, उनके डिफेंस एनालिस्ट ये समझते हैं कि ये बेहतरीन वक्त है इसराइल के लिए कि दुनिया में इसका माहौल बना हुआ है। हम जिसकी पिछले दिनों खबर आई थी कि शायद एक अंडरग्राउंड न्यूक्लियर टेस्ट किया है ईरान ने, जो इससे कबल शुमाली कोरिया के मुतल्लिक हम जानते हैं कि वो कोल्ड टेस्टिंग कर चुका है और अपने बैलिस्टिक मिसाइल भी टेस्ट कर चुका है, लेकिन अनाउंस नहीं किया उसने। जिन ममालिक ने अनाउंस किया है इस खित्ते में, वो पाकिस्तान, चीन और सऊदी अरब है। अरब वर्ल्ड जो है सारा, जो मिडिल ईस्ट है सारा, वो इस वक्त तक न्यूक्लियर बॉम्ब का एक जो अनडिक्लेयर्ड पावर है वो ख़ुद इसराइल है। और ये सारे ममालिक जानते हैं कि इसराइल के पास एटमी सलाहियत मौजूद है। ईरान के हवाले से अब तक बार बार मुतनबे करता है इसराइल, सारे प्लेटफॉर्म्स के ऊपर कहता है 90% पे पहुंच चुका है, वो बिल्कुल न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने के करीब है। लेकिन ईरानियन जो लीडरशिप है वो बार बार ये कहती है कि उनके डिज़ाइन में ये शामिल नहीं है, वो तो पीसफुल मकासद के लिए बनाना चाहते हैं। बहरहाल ईरान का एक बहुत ही ज़बरदस्त नेटवर्क अंडर द ग्राउंड, एक बहुत बड़े बड़े शहर उन्होंने तामीर कर रखे हैं, जो न्यूक्लियर के हवाले से ईरान को उनके बकौल एक पीसफुल टेक्नोलॉजी, लेकिन दुनिया के जो ईरान के दुश्मन ममालिक हैं बिलखुसूस, जिनमें सबसे नंबर 1 पे इसराइल है, वो समझते हैं कि ईरान किसी भी वक्त न्यूक्लियर की जो टेक्नोलॉजी है उसमें
ایک بڑا سرپرائز دے سکتا ہے نیوکلیر بام کے حوالے سے. کہا بھی گیا ہے کچھ دن قبل یہ خبریں تھیں کہ کچھ ایک ارتھ کو ایک ریکارڈ کیا ہے ایک دو سینٹرز نے, جن کو یہ کہا جاتا ہے جس کے متعلق کہ یہ قدرتی زلزلہ نہیں تھا, اور جن ممالک نے اب تک بڑے ٹیسٹ کیے ہیں, انڈیا نے بھی پوکھران میں ایک دفعہ ٹیسٹ کیا تھا جس کا جو ییلڈ تھی بڑی کم تھی, لیکن ریکٹر سکیل پہ اس کو محسوس کیا گیا تھا. تو اگر ایران نے حاصل کر لیا تو بھی خطے کے لیے بڑا یہ ایک پرابلمیٹک سچویشن ہوگی, بیلنس آف پاور تو ہوگا نہیں. ایران کا جو نیوکلیر پروگرام ہے اس کے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیے کہ یہ انتہائی کلوز ان کانٹیکٹ ہوگا, یعنی پاکستان, ایران, چائنا, انڈیا, یہ بہت قریب ممالک ہیں. ان سب کے پاس میزائل ٹیکنالوجی بھی ہے, اور پھر ان کے پاس اگر جب ظاہری بات ہے 3 ممالک کے پاس تو ڈکلیئرڈ ہے, پاکستان کے پاس تو 185 کے قریب وار ہیڈ ہیں, بہت ہی ریفائنڈ قسم کا میزائل سسٹم ہے, ہم جہاز سے ڈیلیور کر سکتے ہیں, آبدوز سے اپنے ہدف تک پہنچا سکتے ہیں. یہ 3 ناظرین کرام سسٹم ہوتے ہیں ڈیلیوری کے, یعنی میزائل کے ذریعے سے آپ اپنے ٹارگٹ کو پر اپنا نیوکلیر سٹرائک کر سکتے ہیں, اپنے ایئر ڈیفنس کے ذریعے, ہوائی جہازوں کے ذریعے کر سکتے ہیں, اور نیوکلیر سب مرین کے ذریعے سے کیا جا سکتا ہے. پاکستان کے پاس اس وقت کم از کم 2 تو لازمی طور پہ موجود ہیں, تیسرا بھی یہ خیال ہے کہ ہمارے پاس ایسی فیسلٹی ہے کہ ہم ٹیکٹیکل ویپنز نیوکلیر سب مرین کے ذریعے فائر کر سکتے ہیں. ایران کے پاس اس وقت کم از کم ایک حد تک تو انہوں نے ثابت کر دیا ہے, وہ ہے ان کے بیلسٹک میزائل, ہائپرسونک, سپرسونک میزائل ایکوریسی کے ساتھ جا رہے ہیں. ایران کے نیوکلیر پروگرام کا جو دوسرا بڑا مسئلہ ہے اسرائیل کے بعد, وہ عرب ممالک خود بھی تھوڑے سے پرابلم میں ہیں, اور ان کو لگتا ہے کہ جو فورسز ہیں ایران کی, پراکسیز جو ہیں, ان سے ان کو بھی خطرہ ہے. عرب جمہوریتوں کو نہیں بلکہ عرب بادشاہتوں کو اس سے خطرہ ہے, عرب معاشرے کو خطرہ ہے, اور ایک بڑا پرانا ایک لمبا کانفلکٹ ہے اور ایران کے بیچ میں. تو ایران جو GCC اور جو عرب لیگ کے ممالک ہیں, ان کے علاوہ اکیلا سعودی عرب فیصلہ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے, وہ چاہتا بھی نہیں ہے, لیکن سب کے سب یہ چاہتے ہیں کہ اس بڑے حملے کی جنگ کو ایوائڈ کریں. اب آ جاتے ہیں اس کی سنگینی کی جانب. آپ جو لوگ اسٹریٹجک سے واقف ہیں وہ جانتے ہیں کہ نیوکلیر کے معاملے میں آپ جن ممالک کے پاس فرسٹ اسٹرائک, سیکنڈ اسٹرائک اور تھرڈ اسٹرائک کیپیبلٹیز ہیں, وہ چند ایک ہیں, پاکستان بھی ان میں ایک ہے. تو نیوکلیر کے معاملے میں حملہ اتنا پریسائز, اتنا شدید اور اتنا زبردست ہونا چاہیے کہ وہ ملک ہٹ کے آپ کے خلاف جوابی کارروائی نہ کرے. اگر وہ ایسا نہیں کر پاتا, یعنی ایک ہی حملے میں آپ دشمن ملک کی تمام تر نیوکلیر صلاحیت کو تباہ نہیں کر دیتے, تو جواب میں وہ جو ملک جس کے اوپر حملہ کیا گیا ہے وہ سیکنڈ اسٹرائک کرے گا, کاؤنٹر اسٹرائک, اور اس کاؤنٹر اسٹرائک کا سائز کیا ہوگا اور اس کے اثرات کیا ہوں گے, ظاہری طور پہ خدا نہ خواستہ اگر اسرائیل جس کے متعلق وہ بار بار چاہتا ہے کہ یہی وقت ہے, دس از دی ٹائم, اور وہ چاہتا ہے کہ نہ صرف یورپ بلکہ امریکہ سمیت پوری دنیا اس کو یہ اجازت دے دے کہ وہ اسرائیل کے نیوکلیر پاور پلانٹس کو تباہ کر دے. جن ممالک کا خیال ہے کہ اس سے نہ صرف یہ کہ خطہ عدم استحکام کا بری طرح سے شکار ہو جائے گا, بلکہ اسرائیل کے اس حملے کے بعد ایران کا جو نیوکلیر پروگرام ہے وہ 100% ختم تو نہیں ہوگا, لیکن ایرانینز پھر ایک ان کو جواز مل جائے گا کہ اب ان کو ہر صورت یہ ٹیکنالوجی حاصل کرنی ہے. جو سب سے اہم بات ہے اس سے جس سے پاکستانیوں کو کنسرن ہونا چاہیے, اور حیران کن طور پر اب تک پاکستان کی حکومت نے اس کے اوپر کوئی گفتگو نہیں کی, ہمیں کوئی ڈائلاگ نہیں ملا, ہمیں کوئی انیشیٹو نہیں نظر آیا, نہ پریزیڈنٹ آفس سے, نہ پارلیمان سے, نہ پاکستان کے جو حلقے ہیں سیکیورٹی کے. خدا نہ خواستہ اگر ایران اور اسرائیل کی جنگ شدت اختیار کر جاتی ہے, جنگ بن جاتی ہے تنازع سے, کانفلکٹ سے, تو پاکستان کے بارڈر کے اوپر افغانستان کے بعد ایک بہت بڑی لڑائی چھڑ جائے گی. اس لڑائی میں پاکستان کس طرح سے سفر کرے گا آپ جانتے ہیں. لاکھوں کی تعداد میں پہلے افغانی پاکستان میں آئے, 40 سال وہ جنگ چلی, اب خدا نہ خواستہ یہ جنگ شروع ہوتی ہے تو کوئی نہیں بتا سکتا سائز کتنا ہوگا, کوئی نہیں بتا سکتا ٹائم لائن کیا ہوگی, کوئی نہیں بتا سکتا اس میں اور کون کون لپیٹ میں آئے گا. تو اس جنگ کے حوالے سے جو سب سے بڑا پرابلم اس وقت پاکستان کو درپیش ہونا چاہیے, ایران سے ہمارے
صدیوں پرانے اس خطے کے ہمارے دہائیوں پرانے ہمارے تعلقات ہیں، ایران نے ہمیں سپورٹ کیا ہے، تو پاکستان ایک بہت ہی مشکل صورتحال میں کھڑا ہوگا کہ وہ ایک برادر اسلامی ملک کے اوپر ہونے والے حملوں کے اعتبار سے، جنگ کے اعتبار سے کیا صورتحال اختیار کرے۔ تو یہ اس وقت جو پاکستان کے لیے، پاکستانیوں کے لیے، ہمارے فارن آفس کے لیے کنسرن کی بات ہونی چاہیے، ہمیں بڑی ایک ایگریسو قسم کی ڈپلومیسی کرنی چاہیے اس خطے کو جنگ سے بچانے کے لیے، اس کی ضرورت ہے۔ اور اگر یہ جنگ ہوتی ہے، اگر اسرائیل جو کہ کہہ رہا ہے کہ وہ حملہ کرے گا، اور ایک آدھ دن میں پاسبل ہے کہ وہ اس اٹیک کو پلان کر کے اس کو کر دے، اگر یہ حملہ ہوتا ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ جو تھیٹر آف وار ہے وہ روکا جا سکتا ہے، پھر وہ بڑھے گا، وہ تباہ کن ہوگا۔ تھینک یو۔